السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پسندیدہ سبزی اور پھل کون سا تھا اور کیوں؟ یعنی ان میں کوئی حکمت؟ ہم ضرور بتائیں گے آپ کو، لیکن آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کا بٹن ضرور دبائیں. تو سنیے، ایک مرتبہ کسی نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ قدو شریف بہت پسند فرماتے ہیں. تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ہاں یہ میرے بھائی حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام کا درخت ہے. اللہ اکبر کبیرہ، حمدن کثیرن کثیرن کثیرہ.